चक नंबर 133 16L अमृत नगर। आइए आज इस बहुत प्यारे और खूबसूरत गांव को याद करें। ये गांव साल्वेशन आर्मी ने साउथ पंजाब में बनाया और ये पाकिस्तान का बहुत मशहूर मसीही गांव है, जहां पर खूबसूरती ये है कि यहाँ पर कैथलिक और प्रोटेस्टेंट और मुस्लिम इकट्ठे मिलकर रहते हैं। यानी ये क्रिश्चियन मुस्लिम हार्मनी की एक बेहतरीन मिसाल है। जिस तरह एक खुशपुर एक गांव है मसीही गांव पाकिस्तान में, इसी तरह साउथ पंजाब का एक बहुत प्यारा और खूबसूरत और तारीखी गांव चक नंबर 133 16L है। इस गांव में बहुत सारी खूबसूरत चीज़ें हैं। यानी यहाँ पर सेंट विंसेंट हाई स्कूल है। वहाँ इसी गांव में लासाल बॉयज़ हॉस्टल हुआ करता था, जो कि अफसोस है कि अब वो ख़त्म किया जा चुका है और उसे ख़त्म भी और डिमोलिश भी ऐसे किया गया कि उसका नामो निशान नहीं रहने दिया। यानी वहाँ पर हार्डिंग हॉल था, जो एक तारीखी बिल्डिंग थी। ब्रदर हार्डिंग का 33 चक की बिल्डिंग में बहुत बड़ा हाथ है, लेकिन उस हॉल को भी ख़त्म कर दिया गया बड़ी बेदर्दी से और बगैर सोचे समझे। तो ये चंद अफसोस की बातें थी। सॉरी, मैंने शुरू में ऐसी बातें शुरू कर दी। मगर 33 चक में सेंट विंसेंट हाई स्कूल का बहुत बहुत बड़ा रोल है। यहाँ पर सिर्फ लड़के ही नहीं पढ़ते थे, बल्कि इस स्कूल के साथ ही लड़कियों का एक हाई स्कूल था, जहाँ और ये इस स्कूल का जो हेडमास्टर होते थे वही इस लड़कियों के स्कूल को भी मैनेज करते थे और इसकी एडमिनिस्ट्रेशन भी करते थे। और इसी गांव में एक प्राइमरी स्कूल था, जहाँ पर प्राइमरी स्कूल के बच्चे पढ़ते थे। और सेंट विंसेंट हाई स्कूल ने जितने भी स्टूडेंट्स पैदा किए, उनमें से ज़्यादा स्टूडेंट्स जिन्हें जिन्हें सेंट विंसेंट का हाथ लगा है वो अपनी ज़िंदगी में कामयाब है। इस गांव में जो चर्च कंपाउंड था, बल्कि है, उसमें होली यूक्रिस्ट पैरिश, सिस्टर्स का कॉन्वेंट और बच्चियों का हॉस्टल, और मेरे ज़माने में लड़कों का हॉस्टल भी होता था, जिसे लासाल हॉस्टल कहते थे। और इस तमाम माहौल को या इस सेटअप को चलाने के लिए 33 चक के लोगों का बहुत बड़ा हाथ था। वो फादर्स और सिस्टर्स के साथ बहुत तावन करते थे। 33 चक के लोग बहुत भोले भाले लोग हैं, लेकिन एट द सेम टाइम दे आर वेरी इंटेलिजेंट। आप उन्हें बेवकूफ़ नहीं बना सकते, लेकिन अच्छे काम में वो हमेशा ब्रदर्स और सिस्टर्स और जो पैरिश प्रीस्ट थे वहाँ उनके साथ होते थे। तो अगर 33 चक में इतने पूरे पाकिस्तान से लोग लड़के और लड़कियाँ आकर तालीम हासिल करते थे, तो उसमें 33 चक के लोगों का बहुत बड़ा हाथ था। अगर वहाँ पर हॉस्टल कामयाबी से चल रहा था तो उसमें 33 चक के लोगों का हाथ था, और ख़ास तौर पर असातिज़ा का और वहाँ के मुनाद साहब का। इसी तरह अगर बच्चियों का हॉस्टल है तो वो भी 33 चक के लोगों की बदौलत, फादर्स और सिस्टर्स और ब्रदर्स का सर्टनली बहुत अहम किरदार होता है। लेकिन अगर आपके साथ मकामी लोग तावन ना करें तो कोई भी इदारा नहीं चल सकता। इसी तरह सेंट विंसेंट को चलाने में भी 33 चक के लोगों ने बहुत किरदार अदा किया। और बच्चियों के हॉस्टल में अगर कोई उस वक्त ऐसा कोई वाक़या होता था तो 33 चक के लोग बच्चियों को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए सबसे आगे होते थे। वहाँ के जो चौधरी साहिबान थे, ख़ास तौर पर मरहूम चौधरी सलामत और चौधरी एडियल, सर विलियम जॉन, इस तरह के लोग, दे वर वेरी एक्टिव एंड वेरी सिंसियर, कि वो चाहते थे कि उनके गांव में जो तालीमी अदारे हैं, जो पूरे पाकिस्तान से जो बच्चे और बच्चियां वहाँ पर तालीम हासिल करने आते हैं, वो चाहते थे कि ये काम चलता रहे और कामयाबी से चले। 33 चक की एक और बहुत खूबसूरत बात है, और वो है वहाँ पर एक्यूमेनिकल हार्मनी, यानी बैनुल कलीसियाई इत्तेहाद का मुजाहरा। वहाँ पर कैथलिक चर्च है, वहाँ पर साल्वेशन आर्मी का चर्च है, वहाँ पर भाई मिशन का एक चर्च होता था, और पता नहीं अब शायद और भी चर्चेस आ गए हों। और वहाँ पर कुछ मुस्लिम ख़ानदान भी आबाद थे, और वहाँ पर एक मस्जिद थी। और ये एक बैनुल कलीसियाई और क्रिश्चियन मुस्लिम इत्तेहाद की एक बेहतरीन मिसाल ये गांव था। यहाँ पर तमाम मसीही और मुस्लिम और कैथलिक और प्रोटेस्टेंट मिलकर इकट्ठे रहते थे, और मेरे ख्याल में अभी भी ऐसे ही है। लेकिन मैं तो बहुत 30, 40, 35 साल पुरानी बात कर रहा हूँ, लेकिन मेरे ख्याल में मुझे उम्मीद है कि अब भी वहाँ पर ऐसे ही होगा। और सुबह के वक्त वहाँ पर माहौल ऐसा होता था कि पादरी डेविड, जो उस वक्त बहुत पुरानी बात है, वो सुबह सुबह ज़बूर गाया करते थे और इतना प्यारा लगता था। और वो 5 बजे या 5:30 बजे तक वो अपनी इबादत ख़त्म कर देते थे
اور اس کے بعد 5:30 بجے کے قریب جب کیتھولک چرچ میں پاک ماس ہوتی تھی تو بابو برکت دیوانہ بڑے پیارے پیارے گیت اپنے لکھے ہوئے اور اپنے کمپوز کیے ہوئے گاتے تھے، یعنی موت زراور، سب تو ڈاڈی، ذرا ترس نہ کھاندی، اس طرح کے گیت وہ بڑے پیارے گاتے. اور ان کا بیٹا جو سلویسٹر جس کا نک نیم لٹو تھا، وہ ان کے ساتھ طبلہ بجایا کرتے تھا. اور پھر 6 بجے کے قریب پاک ماس ہوتی جس میں ہاسٹل کے لڑکے لڑکیاں گاؤں کے لوگ شریک ہوتے، اور 150-200 کے قریب صبح کے وقت پاک ماس میں لوگ ہوتے تھے. اور اٹ واز لائک دیٹ یو آر ان ہیون. بڑا پیارا ایکسپیرینس ہوتا تھا. 33 چک نے جس طرح تعلیم میں بہت نام پیدا کیا، اسی طرح انہوں نے سپورٹس میں بھی پورے پاکستان میں بہت نام پیدا کیا. اور سر وکٹر جان گل جو بہت بڑے فٹ بالر ہو گزرے ہیں، سر ولیم جان کے بھائی تھے، اور وہ نیشنل سطح پر فٹ بال کھیلے اور بلکہ ملک سے باہر بھی پاکستان کی نمائندگی کی. اور پھر اس کے بعد ان کا بیٹا جو تھا نومی، اس نے بھی پاکستان لیول پر کھیلا، اور میرے خیال میں وہ ملک سے باہر بھی وہ بھی گئے اور باہر کھیل کر پاکستان کی نمائندگی کی. اس کے علاوہ بہت سارے لڑکے آرمی میں اور اس طرح کے دوسرے کارپوریٹ جو کمپنیز تھیں ان میں 33 چک کے لڑکے فٹ بال کی بیس پر بھرتی ہوئے اور وہاں پر بطور فٹ بالر کام کرتے رہے. اور یہ 33 چک میں صرف یہ اپنی سطح تک نہیں بلکہ یہ ایک نیشنل، ہر سال کرسمس کے بعد ایک نیشنل ٹورنامنٹ ہوتا تھا جس میں پورے پاکستان سے ٹیمز آتی اور وہ ٹیمز سینٹ ونسنٹ ہائی اسکول میں رہائش اختیار کرتی اور پورا گاؤں ان ٹیمز کو ہوسٹ کرنے کے لیے لگا ہوتا تھا. اور سب ان کو دے گیو دم اے فیلنگ ایٹ ہوم، اور تمام لوگ وہاں پر کھیلتے. اور مقصد یہ تھا کہ پاکستان میں کہ کھیلوں کے ذریعے یونٹی کو اور ہارمنی کو پروموٹ کرنا. تو اس میں 33 چک کے تمام لوگ، نوجوان خاص طور پر، اور جو بزرگ تھے جیسے سر ولیم جان، سر برکت، سر ولیم پال، یوسف رضا، اس طرح کے لوگ بڑے ایکٹیو تھے اور وہ چاہتے تھے کہ پڑھائی اور تعلیم کے ساتھ ساتھ 33 چک میں کھیلوں کو بھی فروغ دیا جائے. اور اس لیے وہ بچوں کی تعلیم و تربیت کے ساتھ ساتھ بچوں کی جسمانی تربیت بھی کیا کرتے تھے. جب میں پہلی دفعہ 33 چک گیا، یعنی 74 یا 75 میں، تو مجھے ایسے محسوس ہوا جیسے میں کسی بہت بڑی درسگاہ میں، یہاں میں کسی یونیورسٹی میں آ گیا. وہاں پر بڑے بڑے تعلیمی ادارے، 2 بڑے بڑے ہاسٹل، پھر مختلف ڈینومینیشنز کے چرچز، اور بڑے پڑھے لکھے لوگ جو اس وقت انگلش بھی بولتے تھے، اور ہمیں تو اس وقت انگلش کی الفبے بھی نہیں آتی تھی. تو انہی لوگوں نے ہمیں انگلش پڑھانا اور بولنا سکھائی. سر ولیم جان کمال کے ٹیچر تھے. جب وہ پڑھاتے تھے کلاس میں، تو جب انہوں نے پڑھانا ہے تو وہ جو لیسن انہوں نے انگلش کا پڑھایا ہے وہ آپ کو زبانی یاد ہو جاتا تھا. اسی طرح سر سیمول برکت، وہ بڑے محنتی استاد تھے، بڑی محنت کرتے تھے. اسکول کے اس وقت ہیڈ ماسٹر سر فرانسس جیکب، وہ بھی کمال کے ٹیچر تھے. انگلش تو ان کا سبجیکٹ تھا، جب انگلش پڑھاتے تھے تو مزہ آ جاتا تھا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ ڈانٹ ٹپٹ بھی کرتے اور چاہتے تھے کہ ان کے اسٹوڈنٹس زیادہ سے زیادہ شائن کریں. سر یوسف رضا نے اور وکٹر جان گل نے بچوں کی ذہنی تربیت اور علمی تربیت کے ساتھ ساتھ کھیلوں کے میدان میں بہت تربیت کی، اور میرے خیال میں ان لوگوں کے جو نام ہیں میرے دل میں آج تک محفوظ ہیں. سر رحمت وحید بڑے کمال کے ٹیچر تھے. مجھے یاد ہے 8ویں میں ہمیں انگلش پڑھایا کرتے تھے اور ہمیں کہتے تھے کہ رات کو آپ نے تمام مشکل الفاظ کے لفظوں کے مطلب لکھ کر لانے ہیں، اور پھر باقاعدہ وہ بھولتے نہیں تھے. تو جو انہوں نے کام دیا ہے وہ وہیں سے وہ اس کلاس کا آغاز کرتے اور ہمیں پھر بڑی محنت سے پڑھاتے تھے. 33 چک میں موسیقی کے بھی بڑے پائے کے استاد تھے، یعنی سر ولیم پال، ماسٹر لازر اور سر وکٹر جان گل بہت ملٹی ٹیلنٹڈ استاد تھے. وہ کمال کے ٹیچر تھے، بہت کمال کے فٹ بالر، اور وہ کمال کے طبلہ پلیئر تھے. اور انہوں نے باقاعدہ استادوں سے طبلے کی تربیت حاصل کی، اور وہ طبلے کا کبھی کبھی اسکول میں مظاہرہ بھی کرتے
اور ہم ان کے طبلہ سے بڑے محظوظ ہوا کرتے تھے. اس کے علاوہ فیبین لازر بہت زبردست، بہت کمال کلاسیکل گاتے تھے، اور کلاسیکل کے ساتھ ساتھ بڑا کمال طبلہ. وہ بھی ملٹی ٹیلنٹڈ لڑکا تھا کہ کمال اس کے والد نے انہیں تیار کیا. اور ہی واز ویری ہمبل کہ کسی کو بھی کچھ بھی سکھانے کے لیے ہر وقت تیار ہوتے تھے. اور کوائر میں ہی پلیڈ اے بگ رول in the choir of Chuck 133. بڑے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ چک نمبر 133 میں جو لاسال بوائز ہاسٹل تھا اسے بھی ڈیمولش کیا جا چکا ہے، اور سینٹ ونسنٹ ہائی اسکول کا بھی بہت سارا تاریخی حصہ جو ہے وہ بھی ختم ہو چکا ہے، اور ان کی کسی بھی ایسی جگہ کو محفوظ نہیں کیا گیا تاکہ آنے والی نسلوں کو دکھایا جا سکے کہ یہاں پر لاسال بردرز، ڈومینیکنز، اٹالین اور امریکن ڈومینیکنز کام کرتے تھے، اور ان کا کتنا کنٹریبیوشن ہے. اس قوم کی فارمیشن میں صرف مشنریز کا ہاتھ نہیں ہے، بلکہ یہاں کے لوگوں کا بڑا کمال ہے کہ ان لوگوں نے جو بھی وہاں پر سٹرکچر ڈیولپ ہوا، وہ اگر وہاں کے لوگوں، مقامی لوگوں کی سپورٹ شامل نہ ہوتی تو بشپ بولینڈ کبھی بھی اتنا بڑا سٹرکچر 33 چک میں کھڑا نہ کر سکتے. نہ سالویشن آرمی، نہ بھائی مشن، کوئی بھی چرچ وہاں پر کامیاب نہیں ہو سکتا تھا اگر وہاں کے مقامی لوگوں کی سپورٹ نہ ہوتی. تو میری دعا ہے کہ 33 چک کے لوگ پرانے لوگوں کی طرح اب بھی جو ترقیاتی کام لوگ کرنا چاہتے ہیں وہاں پر، جو مشنز یا پولیٹیکل آرگنائزیشنز، تو اپنے بزرگوں کی طرح اس روایت کو جاری رکھیں اور تعلیمی اور کھیلوں کے میدان میں اپنا نام پیدا کرتے رہیں. گاڈ بلیس یو 33 چک، اینڈ آئی لو یو اینڈ آئی مس یو.